اسے ہمیں
کپڑے دھونے سیکھا سارے ہاں
Si sei desvan guardi un nemico qua. Alam gini memi pada apa tiga kubur memi kai. Wadah si ini dikiki gaya. Kalau yang kami alam teri sejajar manas tak sarang kurangan ini berde tu kira sumar hoga. Usare kesan kira sumar hoga. तो इसलिए वहाँ किराब कर लेने से कोई हमारा साबित नहीं होगी किराब कर भी कोई कर लेना छोड़ इसलिए उसको कर सही साथ नहीं होगा बाद में साबित दरवाजे शीशे के होंगे उसमें अन्य कार्य सकता दरवाजा है वैसे दरवाजे के सामने नमाज पढ़ने होगा मैं उसको मकरूह कहता हूँ ठीक है जो बात है एक तो तस्वीर सामने आ जाती है दूसरा नमाज में मशगूलियत हत्या के इमाम पिछले आदमियों के फोटो आने वाले ईसाई के जवाब इस तरह से निकलो क्या जनाजे के बाद वाहना रूप से लगा बदले वाले सलाम से साबित है कि सरकार से साबित है इसे कि जाम सलाम है सलाम ने कोई फरमाया कि वाला के खुद हो लो सलाम पर मिले ते रात बाद हो वाला के खुद हो लो रात मिले के लिए नमाज ज्यादा नहीं किया जाता जनाजा का سید آدم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے اور قول شیر میں مقدم ہوتا ہے امت کے لیے تو یہ روایت موجود ہے صحابہ کرام کا عمل سے بھی ثابت ہے جو چیزیں پہنچی ہیں وہ یہی ہیں لیکن ہر بات ہم تک پہنچی نہیں کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ نے کوئی نہیں دعا مانگی کیونکہ کوئی ایسی روایت نہیں جس میں یہ ہو کہ آپ نے دعا نہیں مانگی ایک روایت بھی ایسی نہیں کیا منع کیا یہ ہمیشہ نہیں کرتا ہو اس بات میں تو آ گئی بات نا کہ جواز کی حد تک ہے اشتفاق کی حد تک اس کو ہم صحیح کرتے ہیں منع کے لیے کون سی دلیل ہے جو روکتے ہیں منع کے لیے کون سی دلیل ہے کوئی دلیل کوئی نہ کرنا یہ بھی منع کی دلیل نہیں ہو سکتا تو جواز علیہ محمد اس سے پوری ہوتی ہے اس پر فکر سے رہا کیا آپ کو دین کی تقریر تعلیمات امام کی تقریر کے ساتھ ملی ہوئی بول تو وہ تقریر ہوگا آنے والا ہے یا اس کے بعد اس کو نہیں امام کی قرآن شروع کرنے سے پہلے پہلے ساتھ مل گیا تھا وہ تقریر ہوگا آنے والا نکات کے ساتھ ذکر کرنا جو لوگ پھر اس سے کرتے دوران مسجد کے تقدس کا خیال نہیں رکھتے مسجد کے تقدس کا خیال رکھنا ہر حال میں ضروری ہے بلا اختیار کسی کو واجب پڑ جانا اس کے اختیار میں نہیں اس پہ طریقہ نہ ہوگی اور باقی رکھنا کہ منات کے ساتھ ذکر کرنا اس کی ممانعت پہ تو کوئی دلیل نہیں لیکن ذکر کرنے میں طریقہ کار ایسا ہو کہ اللہ کریم کے اسماء الحسنا ان کی ادائیگی صحیح طریقے پہ ہو اور خوبصورت انداز اس میں سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ دو منٹ کے لیے چار منٹ کے لیے ذکر اللہ ہو پھر دو چار منٹ کے لیے نعت ہو جائے پھر ذکر اللہ ہو جائے تبدیل سے تو یہ اچھا ہے اس میں گڑبڑ نہیں ہوگا کیا خودکشی کرنے والے کی نماز نعت پڑھائی جائے گی خودکشی کرنے والے کی نماز نعت پڑھائی جائے گی لیکن علاقے کی کوئی معتبر شخصیت ہے وہ اس میں نام کرتا ہو تو شریعت اعتبار سے مکرم ہے وزن ہے وجہ یہ ہے کہ سید آدم صلی اللہ علیہ وسلم نے خودکشی کرنے والے کی نماز جنازہ خود نہیں پڑھائی صحابہ کرام کو فرمایا پڑھ اس لیے کچھ لوگ پڑھ لیں اور خود آپ نہیں آئے اس سے ابھی معلوم ہوتی ہے امت کو کیسا فیل کرو گے قرآن اللہ العالمین کی نماز جنازہ پڑھانے کی نعمت سے معلوم ہوتا کوئی آپ کی ناراضگی ہو اس حوالے سے کسی آدمی کی مذہب کو موت پر شخصیت اس لیے نہ آئے کہ نوجوان یا لوگ ایسا کام کرنے سے رک جائیں کہ معتبر اور مذہب شخصیات کو ہمارا جنازہ پڑھنے کی نہیں آئیں گے تاکہ اس فیل کی کباہٹ جو ہے وہ بیان ہوتی رہے لوگ اس کو کبھی سمجھیں حرام ہے وہ خودکشی کا ایک بچی فوت پیدا ہوئی اور فوت ہو گئی اس حال میں اس نے بطور دائی چند سانس لیے اس حال جنازہ ہوگا کہ نہیں
بچی ہو یا بچہ یا پیدا ہو ماں یا زائر میں سے کوئی ایک یہ اگر دوائی دے کہ یہ اکثر حصہ جب باہر آیا اس وقت تک زندہ بھی ٹھیک ہے بچہ تھا وہ زندہ تھا اکثر حصہ باہر آنے تک وہ زندہ تھا اب جب زندہ پیدا ہوا اس کی نماز ادا ہو اب زندگی کی کوئی علامت ظاہر ہو جائے اور اس بارے میں نماز جنازہ کے حوالے سے ایک دایا کی گواہی ماں کی گواہی کے قبلے قبول ہوگی نماز جنازہ پڑھنی جائے لیکن فقط اس گواہی پہ وراثت میں ایسا نہیں ہوگا جن اصحاب کرام کی کشف عبور کی گئی ان کی بھی گورنمنٹ پر چڑھائی گئی لوگ کہتے ہیں کہ جب اصحاب کرام کی اصلی عرب میں موجود ہے تو ان کی داڑھی بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہے اصل میں بعض لوگ جو داڑھی اترے ہیں ضعیف چیزوں سے استدلال کرنا چاہتے ہیں پہلے تو کوئی قطعیت کے ساتھ تین طلاق کی اٹھا کے یہ کہیں کہ واقعی یہ سارا ہے یہ سوال کرو تو چکر چاہتے ہیں قطعیت کے ساتھ یہ قطعیت کریں کہ باقی کے ساتھ ہی مطلب ہے مطلب یہ ایک اندازے سے یہ کہا گیا ساتھ ہی ہیں یا کوئی بندے ہوں گے نہیں اس وجہ سے یہ کہنا کہ زندگی میں تو ہمیں کوئی روایت نہیں مل سکی جس میں سے کسی صحابی کی داڑھی اس سے نہ مل جائے جو ایک قبر مل گئی ہے ممکن ہے صحابی کی ہو اور اس میں ذرا داڑھی چھوٹ گیا جاتا ہم سارے داڑھی چھوٹیاں کرا دیتے ہیں 1,24,000 حضور کے صحابہ ان میں جب کوئی نہیں ملا انہوں نے وہ فل لباس اس پہ عمل کیا حضور نے کیا وہ ساری باتیں میرے خدا کا مل حضرت ابن عمر کا حضرت ابی ہریرہ کا ساری پروار کہہ رہی ہیں ان سب کو چھوڑ کے ایک مہم چیز پہ بنیاد رکھ کے عمر کو حکم دے دینا کہ ایک قبر ملی ہے وہ کہنے ساتھی وہ ہو سکتا ہے اس میں ذرا داڑھی چھوڑ کے لیا تھا ہم سب ساتھ کو چھوڑ کے نہ کر رہا خدا کے بندے ذرا دوسری طرف بھی تو دے کتابیں بھری پڑی سید جانب صلی اللہ علیہ وسلم کا معلوم کے صحابہ کا حاصل وہ نظر نہیں آتا اولیاء کے ساری زندگی میں بے شمار ایسے اولیاء جو مبتلا ہے خاص و عام کہہ رہے ہیں ان کے نقشے ان کے طریقے ان کی شیرت طیبہ اعلیٰ اس کو دیکھو کوئی ریڈا کیس ہے اس کے بارے میں بہت اونچی کیفیت اس پہ کوئی یاد نہیں رکھی جا سکتی یہ ہیلے بہانے ہیں اللہ ان سے محفوظ رکھے کیا مرد کو دوسری شادی کرنے کے لیے عورت سے اجازت لینا لازمی ہے شرط تو اگر حق ادا کر سکتا ہے پورے حقوق ادا کر سکتا ہے ہر قسم کے اگر وہ ادا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اس کو چار شادیاں کرنے کی بھی اجازت ہے شرط پابندی نہیں ایزان لینا بھی ضروری نہیں لیکن اگر نہیں حقوق ادا کر سکتا پھر شریعت اجازت نہیں دی البتہ قانون ہم پاکستان میں یہ چیز ہے کہ دوسری شادی کرنے کے لیے پہلی عورت کی اجازت حاصل کرنی چاہیے اسلام میں اللہ کی کونسل اس بات پہ توجہ دے اور اس قانون میں چینج لانے کی ضرورت ہے کیا ایک شخص کی متعلقہ بیوی سے ایک شخص کی متعلقہ بیوی سے بیٹی کا نکاح اس کی بیوی اچھا ایک شخص کی متعلقہ بیوی کی بیٹی ہونا چاہیے ایک شخص کی متعلقہ بیوی کی بیٹی اور دوسری بیوی کے بھائی اس میں میں آپ کو قانون بتا دوں وہ جو قانون آپ کو دوری میں ہیں بتایا میں سب کتابوں کے پاس ہوتے ہیں کوئی سے ایسی دو عورتوں کو ایک بیان پر ایک نکاح میں رکھنا فیض ہے تو ان میں سے پہلے ایک کو مرد تصور کرو اور پھر دیکھو کہ اگر یہ مرد ہوگا تو کیا دوسری سے اس کی شادی جائز تھی پھر اسی لمحے دوسری کو مرد تصور کر لو
اگر یہ فرق ہوگا اس کی شادی پہلے سے ہو سکتی تھی جہاں یہ قانون جاری ہو تو ان دونوں کو اکٹھا رکھنا چاہیے جہاں کہیں بھی یہ نہ ہو ان تمام صورتوں میں اگر اکٹھا ایک جگہ نہیں رکھا جا سکتا ایک مسجد کو اگر شریک کر دیا جائے اس کا سامان دوسری مسجد میں لگ سکتا ہے جس مسجد کو شہید کیا ہے اگر اس پر سامان وہاں دوبارہ آبادی ممکن ہے اس مسجد کو آباد کرنے کے چانسز ہیں جو مکان سے خطرہ نہیں ہے اس کو سنبھال کے رکھو اسی مسجد پہ ہی خرچ کرنا علامہ شامی فرماتے ہیں جہاں یہ خطرہ ہے کہ وہاں چور کا کوئی سامان چھوڑے جائیں گے نہیں سنبھالا جا سکے گا پھر وہاں چور ڈاک کے حوالے کرنے کی بجائے کسی دوسری مسجد پہ لگا دیا جائے موبائل انٹرنیٹ کے ذریعے لکھا کا حکم کیا ہے موبائل انٹرنیٹ کے ذریعے کسی کو وکیل بنایا جا سکتا ہے لیکن جس کو وکیل بناؤ دور دراز بیٹھا ہوا مرد یا عورت اپنے آپ آیا سے چل رہا بھائی کسی کو اپنا وکیل بنا دیں گے تو وہ شخص جو وکیل بنا ہے وہ معافی میں ہو ایجاد اور قبول کرنے والے دونوں ایک مجلس میں بیٹھے اور اس طرح وہ ایک کہے میں نے اپنی رسی کا نکاح کر دیا دوسرا کہے میں نے اپنے بیٹے کے لیے قبول کر دیا اس طرح کہہ ہو جائے گا اگر یہ شکر نہیں ہے پھر کسی شخص نے اپنی بیٹی کے حق مار میں 10 لاکھ گروشری مقرر کیا کیا یہ مال درست ہے آناف کہتے ہیں کہ نہیں مال ہونا چاہیے اس لیے انتر قبول کے ہم والے موشے بدلے میں مال ہونے کو لازم سمجھتے ہیں اس لیے قرآن حکیم کی اس آیت کو کافی شوارا پائے مال ہونے کو کرنے دیتے اور انتر قبول ہم والے ہم نے مال چونکہ بدلے میں ثابت ہے اس لیے آناف کا مسئلہ بھی ہے کہ مال ہی ہونا چاہیے رفی جدین کو آتا ہے رفی جدین کو ترک کرنے والا مسئلہ یہ تو میں نے اس دن بڑی بحث کر دی کہ آپ نے سنی ہے کہ صدا میں رفی جدین کیا گیا پھر دوسرا حکم آیا حضور نے ترک کر دیا سے آپ نے چھوڑ دیا پہلا حکم مشہور ہے دوسرا ناصر ہے اس لیے اب رفی جدین نہیں کرنا ہوگا بعض مسجدوں میں لوگ نماز کے بعد ایک دوسرے سے مسافر کرتے ہیں جائے سننا سے ثابت ہے کوئی شک نہیں مسافر کے بارے میں حضور نے حکم دیا ہے اور کوئی منع نہیں کیا کہ مسجد میں نہ کرو کھلا جگہ کرو لیکن کر لینا ہوا ہے اچھی بات ہے تو کر لے لیکن اس کو فرض و واجب سمجھ لینا یہ غلط ہے جو نہیں کرتا اس پہ گردن بھی نہیں کرنی چاہیے اور جو کر رہے ہیں ایک مبارکے والے مسلمان بھائی کیونکہ ایک مسلمان بھائی سے ہمدا پیشانی سے مل لینا یہ بھی سرکار ہے اور شہر کے خلاف ایک دوسرے سے مشاورہ کرتے تھے سرکار سے کرتے تھے لیکن یہ التزام نہیں کہ مسجد میں نماز کے بعد ضرور کرو یہ حکم بھی کوئی نہیں اور یہ بھی کوئی نہیں کہ جو کرے تو گناہ گار ہے یہ بھی کوئی نہیں کہ مبارک ہے ماتم بنانا جائز ہے اور کریم دیے دیتے ہیں اللہ کو ریسٹ کر دیتے ہیں کیا تو حضور محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک شہید کیے تھے دانت نکال دیے تھے اللہ کو ریسٹ کر دیتے ہیں اس پہ قیاس کرتے ہوئے پہلی بات تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث موجود ہے کہ من شکل جزوم مدار مردو قضاب نابل جائیدہ فلیش فتحہ حدیث کے الفاظ جس نے تماچے مارے پر پہ حسینہ کو بھی کی اور جاہلیت کے رسل میں اس کی ادا کی اس کو جس طرح وہ پکارتے تھے تو اس کو سرکار نے فرمایا فلیش فتحہ ہمارے طریقے میں نہیں ہے ہم میں سے نہیں ہے
वरिष्ठ अल्फाज नहीं है, उस तरीके को अख्तियार करता है, समझ आ गया। और बहुत किसी का निकाल लेना करके अपने नाम निकालना चाहते हैं तो निकाल लें, इसको हाथ आपको नहीं मार जाता। एक लड़की और लड़के ने एक औरत का